نحم نحمده ونصلي على رسول كريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربي يسر ولا تؤسر وتمم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हाना व ताला के फजलो करम से आज मैं और आप यहाँ पर इकट्ठा हैं इल्म तजवीद के बारे में इंशाअल्लाह कुछ यानी ज़रूरी मालूमात मैं आपके सामने आज शेयर करूंगी और उस पर खुलासा करूंगी और आगे चलते इसी तरह इंशाअल्लाह हम ये सफ़र तय करेंगे और बहुत सारी जो तजवीद की मालूमात आपको और मुझे जाननी है वो आगे यानी क्लासेस में सीखेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दीनी साथी मिसबा एजाज मखारिज वगैरह से यानी आपकी क्लास शुरू किए थे तजवीद की और आज इंशाल्लाह आप यानी तजवीद का थोड़ा जो एडवांस कोर्स होगा वो सीखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपके सामने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं इल्म के मुतालिक तजवीद के मुतालिक ये इंशाल्लाह इसका आज की क्लास में हम खुलासा करेंगे और आने वाले क्लासेस में इसी तरह हम जुड़कर एक दूसरे के साथ और इसके जो भी मालूमात हैं इसको कुरान और हदीस की रोशनी में या इल्म तजवीद की रोशनी में सीखने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले तो जैसा कि आप स्क्रीन देख सकते हैं इल्म तजवीद क्या है हम इस पर यानी रोशनी डालेंगे और इसको जानने की कोशिश करेंगे। तो तजवीद का जो मतलब है वो बेहतरीन यानी किसी चीज को बेहतरीन करना, उम्दा करना या हसीन कायम करना, यानी हर एक हुर्फ को उसके मखरज और सिफात से पढ़ना और उस हर्फ का हक अदा करना, तो इसी को तजवीद कहा जाता है। अगर आप यानी इसको लिटरल मीनिंग में अगर समझें तो तजवीद का माना बेहतरीन करना है, लेकिन आप अगर उसको आम जबान में समझने की कोशिश करेंगे तो जैसे आप जानते हैं कि हुरूफ तहज्जी जो होते हैं 28 या 29 हुरूफ जो हैं, तो इन हुरूफ को यानी इनके मखरज के साथ और इनके सिफात के साथ उसका हक अदा करते हुए पढ़ने को तजवीद कहा जाता है। अब नेक्स्ट जो आता है अल्हम्दुलिल्लाह वो मखरज है। ये टॉपिक मैं लेने से पहले आपको ये खुलासा करती हुई चलूं कि तजवीद जो है वो 3 चीजों का मजमुआ है, यानी तजवीद कंसिस्ट ऑफ 3 थिंग्स। सबसे पहले तो इसमें मखरज आता है और फिर उसके बाद कवाइद आते हैं और तजवीद के
तीसरा जो टाइप है वो है सिफात, यानी तजवीद के ये 3 कैटेगरीज अगर आप सीख लें तो इसी को इल्मे तजवीद कहा जाता है। अब मखारिज तो आप जानते हैं, यानी आर्टिकुलेशन पॉइंट, जैसा हर हर्फ की अपनी एक अलग अदायगी होती है और वो अदायगी हमारे मुंह के किस हिस्से से होगी इसका इल्म रखना वो तजवीद है। और इसी तरह कवाइद किसको कहा जाता है, जो भी आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगा, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं कि हमजा का जो आर्टिकुलेशन पॉइंट है या हमजा का जो मखरज है वो आपको अक्सल हलक से मिलता है, तो ये हुआ आपका कवाइद, यानी उसका एक्सप्लेनेशन करना। और सिफात इंशाल्लाह इसी पेज के यानी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जिसका मैं इंशाल्लाह पढ़ के आपको खुलासा करूंगी। तो सबसे पहले तो मखरज है। मखरज वो मकाम या एग्जिट पॉइंट जहां से हर्फ निकलने उसको यानी हर जहां से हर्फ निकले उसको मखरज कहा जाता है। यानी जैसा कि आप जानते हैं कि जो आम मखारिज होते हैं वो 5 हैं। मिसबा इंशाल्लाह आपको इसका खुलासा किए होंगे क्लास में। तो ये आम मखारिज या खास मखारिज जो आप आगे चलकर सीखोगे इंशाल्लाह, तो हर एक मखरज की यानी हर हर्फ की एक मखसूस जगह होती है जहां से वो निकलता है। तो इसको आप मखरज कहेंगे या मखरज की जगह कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हर्फ। अब हर्फ किसको कहते हैं? हर एक हर्फ की अपनी सिफात होती है जो उससे कभी जुदा नहीं होती। उस सिफात के साथ हर्फ को पढ़ने से हर्फ का हक अदा होता है। अब नेक्स्ट जो है आपको सिफात है। अब सिफात क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह, हर्फ को अदा करते वक्त आवाज का तेज होना या हल्का होना बदलते रहता है। ये कैफियत जो आवाज पर तारी होती है उसको सिफात कहते हैं। यानी आयत के हिसाब से हर्फ के सिफात बदलते रहते हैं। अब इसको अगर मैं आपको एग्जाम्पल के जरिए से समझाने की कोशिश करूंगी, तो जैसे हर इंसान अल्लाह की तख्लीक है और हर इंसान में मुख्तलिफ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, अखलाक होते हैं, सिफात होते हैं, इसी तरह ये हुरूफ तहज्जी के 28 या 29 जो हुरूफ हैं इनकी अपनी अलग एक शनाख्त है, इनकी अलग एक कैरेक्टरिस्टिक है, या अलग आप इसको सिफात कह सकते हैं। जैसा हर इंसान में यानी किसी में गुस्सा थोड़ा कम होता है, किसी में ज्यादा होता है, या कोई इंसान आपको बातचीत में बहुत नर्म अंदाज का होता है, कोई इंसान यानी बातचीत में तेज होता है, किसी की बातचीत की यानी समझिए उसकी आवाज में बुलंदी होती है, किसी की बातचीत में सॉफ्टनेस होता है या पस्ती होती है। तो ये तमाम एक इंसान के सिफात होते हैं जो उसको यानी दूसरे इंसान से मुख्तलिफ बनाती हैं, ठीक है। तो इसी तरह से हर हर्फ की अपनी एक कैरेक्टरिस्टिक या अपनी एक सिफात होती है जो वो उसको उम्दा बनाती, उसको दूसरे हर्फ से मुख्तलिफ बनाते हैं। और इसके बाद अगर आप देखें तो तिलावत, तिलावत किसको कहते हैं, या तिलावत का मतलब है कुरान पढ़ना। यानी तिलावत को क़िरा या क़िराअत भी कहते हैं। यानी जो हम कुरान की तिलावत करते हैं या कुरान की क़िराअत करते हैं, ये क़िराअत को ही या क़िराअ को ही तिलावत कहा जाता है। इसको आप लिखेंगे अगर यानी ताए मरबूता जो होता है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तिलावह या कुराअह भी कहा जाता है इसको। अगर ये ताए मरबूता को आप इसको साकिन कर दें तो ये हा साकिना में तब्दील हो जाता है। और अगर इसको आप कंटिन्यूएशन यानी जैसे तिलावत, तिलावत जो आम जबान में उर्दू में हम इसको तिलावा नहीं कहते बल्कि हम इसको तिलावत कहते हैं, लेकिन दोनों भी कहना सही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो
उम्मीद है आप लोग यानी इस खुलासे को समझे होंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। यानी मैं सबसे पहले आपको एक और बात बता दूं कि ये जो भी यहाँ पर स्क्रीन शेयर किया जा रहा है, आप इसको अल्हम्दुलिल्लाह बस गौर से तवज्जो देकर सुने। ये जो भी नोट्स यहाँ पर शेयर की जाती हैं, ये पीडीएफ इंशाल्लाह ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा, ताकि आप उसको सेव करके रखें या आप उसको लिख कर रख लें। ठीक है, तो यहाँ पर तिलावत कैसे की जाती है, तो किस तरह से हमें तिलावत करनी चाहिए, इसका खुलासा है ये। यानी तिलावत बुलंद आवाज से, जिसमें पूरे तजवीद के कवायद अदा हों, या तिलावत हम खामोशी से लेकिन करीब में बैठा हुआ शख्स सुन सके। तो तिलावत करने के दो अंदाज हैं या दो तरीके हैं। एक होता है थोड़ी बुलंद आवाज से या थोड़ी जोरदार आवाज से तिलावत करना, जिसमें हम यानी तजवीद के तमाम कवायद को अदा करते हुए पढ़ें। और दूसरा होता है तिलावत को खामोशी से पढ़ना, लेकिन इतनी भी खामोशी से नहीं कि आप उसको यानी सिर्फ जैसे अक्सर हमें आदत होती थी कि हम बास चीजें यानी दिल में पढ़ लिया करते थे, जबान पर उसको नहीं पढ़ते थे, या हम ऐसे भी पढ़ें कि हम जबान तो हिला रहे हैं अपनी, होठ तो हिला रहे हैं अपने, लेकिन बगल में बैठने वाले शख्स को भी हमारी तिलावत सुनाई ना दे। तो इस तरह से तिलावत नहीं करनी है। तिलावत करनी है एक तो बुलंद आवाज में, लेकिन औरत होने के नाते यानी मैं ये भी बताती चलूं आपको कि इतना भी जोर से नहीं कि बाहर किसी यानी गैर मर्द को आपकी तिलावत सुनाई दे। बस बुलंद आवाज माने थोड़ा जोर से पढ़ना और तजवीद का हक अदा करते हुए पढ़ना, या फिर इतनी खामोशी से तिलावत करना कि आपके करीब अगर कोई शख्स बैठा है तो उसको आपकी तिलावत सुनाई दे। ये क्यों इस तरह कहा गया, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आप और मैं जानते हैं जब कोई हमारे सामने तिलावत कर रहा हो तो एक मोमिन मुसलमान पर ये यानी उसका हक है कि वो उस तिलावत को सुने, खामोशी के साथ सुने और उस पर तदब्बुर करे या गौर फिक्र करने की कोशिश करे। तो इसीलिए हमें चाहिए कि जब हम तिलावत खामोशी से करेंगे भी तो इतनी आवाज हो उसमें कि बगल वाला शख्स उस तिलावत को सुन सके। अल्हम्दुलिल्लाह। तो नेक्स्ट जो है कुरान और अहादीस, यानी तजवीद से कुरान पढ़ना फर्ज है। तजवीद से कुरान को पढ़ना फर्ज है। अहादीत के मामले में मुख्तलिफ राय पाई जाती है। यानी यहाँ पर ये क्यों कहा गया, क्योंकि हकीकतन आप और मैं देखेंगे तो जो अहादीस होती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये अहादीस जो हैं वो आकर अरबिक में होती हैं। ठीक है, वो अरबिक में होती हैं। अब अरबिक में जो अहादीस होती हैं, क्या हमें इनका भी हक यानी तजवीद के जरिए से अदा करना है, इन अहादीत को हम तजवीद के साथ ही पढ़ेंगे, ये थोड़ा उलमा में इसका मुख्तलिफ राय पाई जाती है कि इस तजवीद से ही पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। लेकिन वही अगर आप कुरान को देखें तो जब आप कुरान को पढ़ोगे तो ये बाकायदा तजवीद के साथ पढ़ना आप और मुझ पर फर्ज है। ठीक है, तो आगे तजवीद का इजाद कहाँ से हुआ, यानी कौन तजवीद के फाउंडर थे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीद का इजाद किया। अब ये कैसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाद किया, ये इस तरह कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद को सीधे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बजरिए वही और जिब्राईल अलैहिस्सलाम से नाजिल किया था। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल हुआ तो वो दो तरीके से नाजिल हुआ था। एक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के जरिए से कुरान की आयत उतरती, या फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम यानी इसको लेकर
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे। तो ये दो तरीके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रदियल्लाहु अन्हु को सिखाया और आपने आगे सिखाया, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सिखाया और सहाबा ने दूसरों को सिखाया, और बिना कोई भी रद्दो बदल के कुरान हम तक चला आया है। यानी जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान को तजवीद के साथ नुज़ूल किया, इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रदियल्लाहु अन्हु। अल्हम्दुलिल्लाह। तो नेक्स्ट जो है तजवीद की हिकमत, यानी तजवीद की हिकमत क्या है, उस तजवीद को सीखना नेसेसिटी है या उसकी वजह क्या है। तो तजवीद सीखना फर्जे किफाया है, यानी जो भी तजवीद का इल्म है, तजवीद किसको कहते हैं, यानी सिफात क्या है, कवाइद क्या है, मखरज क्या है, ये तजवीद का जो इल्म होता है, ये इल्म का सीखना फर्जे किफाया है। कोई भी एक शख्स कम्युनिटी में सीख लें तो काफी है। यानी एग्जाम्पल कैसे मैं इसको बताऊं आप लोगों को, कि बाज लोग अगर सीख जाएं और वो दूसरों तक पहुंचाएं, यानी ये टीचर कहलाएंगे ना। जो भी इसका इल्म सीखेंगे तजवीद का, ये आपके टीचर होंगे। तो ये बस चंद अगर ऐसे टीचर्स हैं जो तजवीद को सीख लिए तो ये काफी है। जरूरी नहीं है कि हर कोई तजवीद का इल्म सीखे, ठीक है। तो ये फर्जे किफाया है, बाज शख्स कम्युनिटी के सीख लें तो काफी है, लेकिन तजवीद पर अमल करना फर्ज ऐन है। तजवीद पर अमल करना फर्ज ऐन है। फर्ज ऐन किसको कहा जाता है, कि हर शख्स को इस पर अमल करना जरूरी है, यानी हर मुसलमान मर्द हो या औरत, सब पर ये फर्ज है। क्यों ये फर्ज किया गया, क्योंकि अगर आप तजवीद पर अमल नहीं करेंगे तो आप कुरान को उसका हक अदा करते हुए नहीं पढ़ पाएंगे। तो इसीलिए तजवीद पर अमल करना आपके और मेरे लिए फर्ज ऐन है। नेक्स्ट आप देखें कि तिलावत के तरीके क्या हैं, ठीक है। तिलावत के तरीके क्या हैं, तो सबसे पहले तिलावत कैसे करना चाहिए, एक मैं आपको बताई इससे पहले कि तिलावत बुलंद आवाज में की जाएगी तजवीद का हक अदा करते हुए, या फिर धीमी आवाज में कि बगल वाला शख्स आपकी तिलावत को सुने। अब इसके तीन यानी तरीके हैं, तिलावत करने के तीन तरीके हैं। एक तो होता है बहुत ही आहिस्ता से, यानी ये क्या हुआ, आहिस्ता माने आवाज का कम करना नहीं। इससे पहले जो मैं बताई वो आवाज की बुलंदी या आवाज की पस्ती के मुताबिक बताई थी, ठीक है। यहाँ पर वो नहीं है। तिलावत कैसे करना चाहिए, यानी बहुत ही आहिस्ता। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आप अगर पढ़ोगे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इस तरह से, यानी धीरे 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 पढ़ना, ठीक है। मखरज, तदब्बुर और तजवीद के साथ। मखरज आप जानते हैं, तदब्बुर का माना है गौर व फिक्र करते हुए पढ़ना, और तजवीद के साथ पढ़ना, यानी इसको अराबिक में तहकीक के साथ पढ़ना कहा जाता है। यानी आप सुने होंगे कि बाज़ कारी कुरान को बहुत बहुत स्लो पढ़ते हैं, ठीक है, बहुत स्लो पढ़ते हैं। तो ये होता है तहकीक के साथ पढ़ना। और दूसरा जो है बहुत ही तेज पढ़ना, तेज माने फास्ट पढ़ना, ठीक है, बहुत ही फास्ट पढ़ना। उसका एग्जाम्पल अगर आप मैं दूं तो आप शेख सुदैस को जब सुनते हैं तो शेख सुदैस इसी तरह से तिलावत करते हैं, बहुत यानी फास्ट पढ़ते हैं।
اور اس کو عربک میں حدر کہا جاتا ہے. جو تلاوت بہت فاسٹ پڑھی جاتی ہے اس کو حدر کہا جاتا ہے، بہت سلو پڑھی جاتی ہے تو اس کو تحقیق کہا جاتا ہے. اور یہ بھی تیز اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر بھی آپ کو تجوید اور صفات کی ادائیگی کے ساتھ پڑھنا ہوگا. یہ نہیں کہ آپ حدر میں پڑھ رہے ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جیسے چاہیں پڑھ سکتے ہیں، غلطیاں کر سکتے ہیں، نہیں، بلکہ حدر کی عادت صرف ان قاریوں کو ہوتی ہے جو ماہر التجوید ہوتے ہیں، ماہر القرآن ہوتے ہیں. الحمدللہ. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ جو ہے، نہ آہستہ نہ تیز، یعنی درمیانہ انداز اختیار کرنا قرآن پڑھتے وقت. اب اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ تدویر کہا جاتا ہے. انشاءاللہ جب میں آپ کو یہ نوٹ سینڈ کروں گی تو میں وہاں پہ یہ عربک کے ٹرمز لکھ دوں گی. ٹھیک ہے. حدر اور تدویر، یعنی تدویر بھی نہ آہستہ نہ تیز، تمام قواعد کو دھیان سے ادا کرتے ہوئے. تو یہ 3 طریقے ہیں قرآن کو پڑھنے کے. اب نیکسٹ جو ہے آیت 4 یعنی سورۃ المزمل کی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اور قرآن کو ٹہر ٹہر کر پڑھا کرو. تو اللہ نے آپ کو اور مجھے سورۃ المزمل کی آیت نمبر 4 میں کیا حکم دیا کہ جب آپ قرآن کو پڑھو تو اس کو ٹہر ٹہر کر پڑھو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایک ورڈ پر ٹہر کر پڑھنا نہیں، بلکہ دھیمے سے سمجھتے ہوئے اس کا حق ادا کرتے ہوئے پڑھنا. یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے یا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے مطابق ترتیل کا مطلب ہے ہوا تجوید الحروف و معرفت الوقوب، یعنی ہر حرف کو تجوید کے ساتھ ادا کرنا، کہاں روکنا اور کہاں نہیں روکنا اس کا علم رکھنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم جب یعنی ہماری عادت ہے قرآن کو جب ہم پڑھنا سٹارٹ کریں تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہمیں کہاں پر روکنا ہے. اب سمجھیے ایک آیت ختم ہوئی، آپ وہاں پر رکے، الحمدللہ یہ سب کو پتا ہے، لیکن بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے ہماری سانس ہمارا ساتھ نہیں دیتی، سانس ٹوٹ جاتی ہے تلاوت کرتے کرتے. تو کون سے ورڈ پر ہمیں روکنا ہے اور وہاں پہ اب اگر ہم سٹاپ کریں یا وقف کریں تو وہاں پہ کون سا رول اپلائی ہوگا، وہ رول اپلائی کرتے ہوئے ہم کیسے روکیں گے، اور پھر اگر ہم پڑھنا سٹارٹ کریں گے تو کہاں سے پڑھنا سٹارٹ کریں گے، یہ سب علم ہونا ضروری ہے. اور جب پڑھیں تو ہر حرف کو تجوید کا حق ادا کرتے ہوئے پڑھنا، اسی کو ترتیل کہا جاتا ہے. نیکسٹ جو ہے تجوید کے قواعد. اللہ سبحانہ وتعالی کے الفاظ کو محفوظ رکھنے کے لیے، یعنی قواعد کیوں ہیں تجوید کے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کے الفاظ کو محفوظ رکھنے کے لیے، کیونکہ غیر عرب یا نان عربز عربی زبان اور آیتوں کے صحیح تلفظ سے انجان تھے، جس کی وجہ سے بہت غلطیاں ہو رہی تھی. جیسا کہ ہم سمجھ سکتے ہیں اب جو عرب ہیں، آپ اگر ان کا قرآن اب دیکھیں تو کئی سارے ان کے قرآن میں یعنی حرکات نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ عرب ہیں اور ان کی زبان ہی وہی ہے، تو الحمدللہ ہمارے مقابلے میں وہ قرآن کو بہت اچھے سے پڑھ سکتے ہیں. اب جیسا کہ اگر میں کہوں، اب ہماری جو اردو زبان ہے، اردو زبان اور عربک زبان دونوں سملر ہیں، لکھاوٹ میں سملر ہیں، لیکن اردو اور عربک میں فرق کیا ہے؟ عربک جو ہوتا ہے وہ حرکات کے ساتھ لکھا جاتا ہے، لیکن وہی اگر آپ اردو کو دیکھیں تو اردو میں حرکات نہیں ہوتی. لیکن کیونکہ یہ ہماری مادری زبان ہے، میں اور آپ یعنی ہم میں سے بہت ایسے ہیں جو الحمدللہ بغیر زبر زیر پیش کے اس کو آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. تو یہی ہے، تو قرآن کو پڑھنے کے لیے ایک تو اللہ کے الفاظ کو محفوظ کرنا تھا،
حفاظت ہونی تھی اللہ کے الفاظ کی، اور دوسرا چونکہ اس میں غلطیاں نہ ہوں، اسی لیے جو عرب کے علاوہ دوسرے لوگ تھے جیسے ہم ہیں، ہماری غلطیوں کی اصلاح کرنے کے لیے تجوید کے قواعد آتے ہیں الحمدللہ، ٹھیک ہے، یہ اب تجوید کے قواعد بنائے گئے۔ نیکسٹ اگر آپ اور میں دیکھیں تلاوت کے آداب کیا ہیں، یعنی قرآن کو جب میں اور آپ پڑھیں تو بعض آداب ہیں جو آپ کو اور مجھے دھیان میں رکھ کر پڑھنا ہے۔ تو سب سے پہلے قرآن پڑھنے کے کچھ آداب کیا ہیں؟ باطینی آداب۔ باطینی آداب کس کو کہتے ہیں؟ باطینی یعنی وہ چیز جو چھپی ہوئی ہوتی ہے، ظاہر نہیں ہوتی، اس کو باطن کہا جاتا ہے۔ تو الفاظ کی اصل پہچان کرنا، یعنی جب آپ قرآن کو پڑھو گے تو سب سے پہلے تو آپ کو الفاظ کی پہچان ہونی چاہیے، بغیر الفاظ کی اصل پہچان کے آپ اس کو پڑھ نہیں سکتے، اور یقین کرنا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، کسی اور کا بھیجا ہوا کلام نہیں ہے۔ تو یہ یقین جو ہوتا ہے یہ کسی بھی انسان کو یعنی یہ دکھائی نہیں دیتا۔ اب میرے دل میں جو یقین ہے اللہ رب العزت کے اوپر، یا یہ قرآن اللہ کا کلام ہے کر کے، تو یہ یقین تو میرے اندر ہے، یہ آپ کو اور کسی اور کو دکھائی نہیں دیتا، ٹھیک ہے، یہ باطنی ہے، چھپا ہوا ہے۔ یعنی یقین کرنا کہ یہ الفاظ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہیں اور کسی بھی انسان کے نہیں ہیں۔ تلاوت، دل سے تلاوت کرنا، یعنی صرف ایسا نہیں کہ قرآن ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے، سیکھنا چاہیے، بس ثواب کی نیت تو ہے الحمدللہ، لیکن جب تک اس قرآن کو آپ اللہ کا کلام کر کے دل سے اس کی تلاوت نہیں کریں گے، آپ میں اور وہ قرآن میں یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ آپ کا اور میرا کنیکٹ پیدا نہیں ہوگا۔ کیونکہ قرآن میں جب آپ قرآن کو پڑھیں گے تو جیسے علماء کہتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ سے بات کریں تو نماز میں کھڑے ہو جائیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے بات کرے تو آپ قرآن پڑھیں۔ تو قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے اور مجھے ہم کلام ہوتے ہیں، تو اس لیے چاہیے کہ جب میں اور آپ قرآن کو پڑھیں تو دل سے پڑھیں، دل سے اس کی تلاوت کریں، اور تدبر کرنا، تدبر یعنی غور و فکر کرنا، جیسا کہ آپ یعنی قرآن کے 5 حقوق کو جانتے ہیں، اس میں ایک حق یہ بھی ہوتا ہے کہ صرف قرآن کو ثواب کی نیت سے پڑھنا نہیں، بلکہ قرآن کے ہر لفظ کو جب تک آپ اور میں تدبر نہیں کریں گے، غور و فکر نہیں کریں گے، ہمیں ہماری زندگی میں عمل کرنا مشکل ہو جائے گا، زندگی کا طریقہ اور سلیقہ ہم سیکھ نہیں پائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے الفاظ کا مطلب سمجھنا ہی تدبر کرنا ہے۔ نیکسٹ جو ہے معنوں کی گہرائی کو سمجھنا، یعنی قرآن اللہ کا اتنا فصیح و بلیغ کلام ہے۔ فصیح اور بلیغ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ قرآن میں جو عربی یعنی جو لینگویج کا استعمال ہے، کہا جاتا ہے دنیا میں کوئی بھی ایسی لینگویج نہیں ہے جو عربک لینگویج کا مقابلہ کر سکتی ہے، کیونکہ ہر لفظ جو عربک کا ہوتا ہے اس کا ایک معنی نہیں اور معنی کی ایک گہرائی نہیں، بلکہ یہ بہت ان ڈیپتھ میننگ والے حروف ہوتے ہیں یا بہت ان ڈیپتھ والے الفاظ ہوتے ہیں۔ ہر لفظ میں قرآن کی بہت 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 گہرائی ہوتی ہے۔ عربک یعنی ماشاء اللہ بہت بہت بہترین لینگویج ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو عربک لینگویج میں یعنی اس دنیا میں نزول کیا۔ ایک تو اس کا یعنی یہ وجہ تھی کہ عرب جو تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یعنی عرب تھے، اور جو قرآن نزول ہوا مکے میں یا مدینے میں تو وہاں پہ بھی عرب مقیم تھے، ایک وجہ یہ تھی، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ عربک جیسی بہترین لینگویج اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے،
ٹھیک ہے، تو معنوں کو گہرائی سے سمجھنا قرآن کے بہت ضروری ہے، اسی لیے ورڈ ٹو ورڈ کو جاننا یا تفسیر کو جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ نیکسٹ جو ہے ذاتی تزکیہ کرنا، یعنی ایک ایک آیت جب قرآن کی ہم پڑھیں، اس پر تدبر کریں، غور و فکر کریں، اور ہر آیت میں اپنے آپ کو رکھ کر دیکھیں کہ میں اس آیت کے مناسبت سے کہاں پر ہوں، اپنی پاکی کا خیال کرنا۔ تزکیہ مانے لٹرلی پاکی کو کہتے ہیں، یعنی اگر اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی جو ذکر آپ کو اور مجھے کر رہے ہیں، اس پر اپنے آپ پر دیکھنا، غور کرنا، اور جو بھی ہمارے میں برائیاں ہیں وہ برائیوں کو نکال کر اپنی زندگی میں، یعنی ایک صاف ستھرے اخلاق والی زندگی قرآن اور حدیث کی روشنی میں گزارنی چاہیے، اسی کو کہا جاتا ہے تزکیہ۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے الفاظ میں خود کے لیے جو حکم ملتے ہیں ان کو سمجھنا اور ان پر عمل کرنا۔ اب یہ ہو گئے تمام الحمدللہ باطنی آداب۔ اب آپ اور میں دیکھیں گے کہ ظاہری آداب کیا ہیں۔ اب ظاہر تو آپ جانتے ہیں کہ جو سب کے سامنے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وضاحت ہوتی ہے اس کی۔ جسم یعنی ہمارے جسم، جگہ اور کپڑوں کی پاکی کرنا، یعنی جب آپ قرآن کی تلاوت کے لیے بیٹھیں کسی مقام پر تو سب سے پہلے آپ کے جسم کی پاکی کا آپ کو اہتمام کرنا ہے، خیال رکھنا ہے۔ دوسرا جگہ کی پاکی کا اور کپڑوں کی پاکی کا یعنی خیال کرنا ضروری ہے۔ اب یہ پاکی بھی آپ کو جیسے کہ سنت ہے، سنت کے طریقے سے آپ کی جسم کی پاکی کیا ہے اور کپڑوں کی پاکی کیا ہے، اس کا اہتمام۔ اب اس کو کیسے سمجھیں گے؟ جسم کی پاکی یعنی حائضہ عورت ہے، یا پھر اگر یعنی جنابت کا غسل آپ پر واجب ہے، تو اس طرح کے جو شرعی عذر ہوتے ہیں آپ کے اور مجھ پر جسم پر، تو اس کی پاکی کا اہتمام کرنا اور کپڑوں کی پاکی کا اہتمام کرنا، تو یہ الحمدللہ آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے قبلے کی طرف رخ کرنا، قبلے کی طرف رخ کر کے قرآن پڑھنا، یہ مسنون طریقہ ہے، یعنی مسنون یعنی پسندیدہ طریقہ۔ یہ نہیں کہ فرض ہے، آپ کو اگر قرآن کی تلاوت کرنی ہے تو صرف اور صرف قبلے کی طرف بیٹھ کر کرنی ہے، یہ فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایک کنڈیشن یا شرط نہیں ہے، بس ایک مسنون طریقہ ہے، یعنی پسندیدہ طریقہ ہے کہ آپ جب قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے بیٹھیں، آپ یا میں، تو ہم قبلے کی طرف رخ کریں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہے جمائی لیتے وقت قرآن نہیں پڑھنا، یعنی کچھ لوگوں کو ایسی عادت ہوتی ہے باتیں کرتے کرتے بھی، یعنی جب جمائی لیتے ہیں یعنی تو منہ کھل رہا ہے ہمارا، تو اسی میں کنٹینیو بات کرتے ہیں یا اسی میں کنٹینیو اگر تلاوت کرنے کی کوشش کریں تو کیا ہوگا؟ قرآن کے الفاظ صحیح سے ادا نہیں ہوں گے، لہنے جلی ہو جائے گا، غلطی ہو جائے گی، تو اسی لیے جمائی لیتے وقت قرآن کو نہیں پڑھنا ہے۔ بات کرنا ہو تو تلاوت روک دینا، یعنی بہت لوگوں کو عادت ہوتی ہے قرآن کو پڑھتے رہتے ہیں اور درمیان میں باتیں بھی کرتے رہتے ہیں، یہ ایک طریقہ غلط ہے۔ اگر آپ اور میں قرآن پڑھنے کے لیے بیٹھیں تو ہمیں چاہیے کہ اس کا یعنی ادب کریں قرآن کا، کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور ہم تلاوت کے درمیان باتیں نہ کریں۔ لیکن اگر کوئی ایسی ضروری بات ہے تو الحمدللہ اس کی اجازت ہے، اور اگر کریں بات چیت اور پھر قرآن کو پڑھنا کنٹینیو کریں تو کیا کرنا چاہیے، یہ میں آگے آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ۔ آیت پڑھتے وقت عاجز ہونا یا رونا، اب اس کو کیسے سمجھیں گے آپ اور میں؟ عاجز ہونا، عاجز تو سب سے پہلے آپ جانتے ہیں کہ ایک جو کیسے کہتے ہیں ہندی میں ونمرتا جس کو کہتے ہیں، یا بہت یعنی یہ اللہ کا کلام ہے کر کے انسان ایک نرمی اختیار کرنا، بہت عاجزی اور انکساری جو کہتے ہیں اس طرح سے۔ اب جیسے سمجھیے کوئی بڑے ہیں ہمارے گھر پہ، اب ان کا جو ہم ادب اور لحاظ کرتے ہوئے ان کے سامنے ایک انداز جو اختیار کرتے ہیں، اس کو عاجزی کہتے ہیں۔ تو جب قرآن کو ہم پڑھیں اس کا ادب کرتے ہوئے، یہ عاجزی کے طور پر، انکساری کے طور پر پڑھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی
کا कलाम है, ठीक है। या रोना, यानी बास कुरान की आयतें जैसा कि आप और मैं जानते हैं कि जन्नत और जहन्नम का तस्करा होता है, तो जहां जहां पर भी जहन्नम की आयतों का तस्करा हो वहां पे हमें अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए और गौर फिक्र करते हुए इन आयतों पर हमें रोना भी चाहिए कि अल्लाह हमें जहन्नम के अजाब से महफूज रखे। और नेक्स्ट जो है तंबी की आयत को रोक कर अल्लाह सुब्हाना व ताला के अजाब से पनाह मांगना। तंबी माने जहां जहां पे कुरान की आयतों में अल्लाह सुब्हाना व ताला आपको और मुझे वॉर्न करते हैं, जैसे वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, यानी जहां पर वैल की वादी का जिक्र किया जाता है, खराबी है जहां पे अल्लाह सुब्हाना व ताला कहते हैं, या कई ऐसी कुरान की आयतें आती हैं जहां पे अल्लाह सुब्हाना व ताला आपको और मुझे वॉर्न करते हैं, डराते हैं, या क़यामत की आयतों का जिक्र हो, आखिरत के बारे में जिक्र हो, मौत के बारे में जिक्र हो, तो वहां पे जो आयतों में अल्लाह की डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वार्निंग होती है, तो वहां पर चाहिए कि हम आजिजी के साथ रोकें आयतों को और अल्लाह सुब्हाना व ताला से अजाब से पनाह मांगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है और रहम की आयत पर रुक कर अल्लाह सुब्हाना व ताला का शुक्रमंद हो, यानी कई ऐसी कुरान की आयतों से हम गुजरते हैं जहां पर हम गुनहगार होने के बावजूद भी अल्लाह सुब्हाना व ताला हम पर रहम करम करते हैं, यानी तौबा की अल्लाह सुब्हाना व ताला हमें तलखीन करते हैं, तसल्ली देते हैं, खुशखबरियां अल्लाह हमें देते हैं कुरान की आयतों में। और अल्लाह सुब्हाना व ताला यानी इंसान की हर नेकी पर 10 नेकियों का लिखना जो अल्लाह का होता है, ये ऐसे तमाम तस्किरे जो कुरान में आते हैं रहम वाले अल्लाह के, तो वहां पर एक बंदे को चाहिए कि वहां पर रुके और अल्लाह का शुक्र अदा करे। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक तिलावत के आदाब हो गए। नेक्स्ट ये लास्ट ये मैं यहाँ तक लेकर आप लोगों से यानी जो भी अगर कुछ सवालात हैं, डाउट हैं, उसको इंशाल्लाह मैं आपसे पूछ लूंगी। तिलावत को रोकना कब फर्ज है, यानी ऑब्लिगेटरी कब होगा। इस्लामी सलाम यानी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जो है का जवाब देना। अगर आप कुरान की तिलावत कर रहे थे और कोई अगर आपको बाहर से आते हुए दाखिल होते हुए आपके घर में या आपके कमरे में अगर आपको सलाम करे, तो आप उस सलाम के जवाब में तिलावत को रोकेंगे कुरान की और उसको उस सलाम का जवाब देंगे, ठीक है। ये नहीं कि आप तिलावत कर रहे हो वाला आपको यानी सलाम करे तो आप उसके सलाम को नजरअंदाज करके खामोश नहीं रहोगे, बल्कि आप तिलावत को रोकेंगे और सलाम का जवाब देंगे। ये ऑब्लिगेटरी है, ठीक है, यानी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहना। दूसरा जो है छींक आ जाए तो, ठीक है, छींक आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह सुब्हाना व ताला का शुक्र अदा करने के लिए आप कुरान की तिलावत को रोकेंगे। ऐसा ना हो कि आप कुरान की तिलावत कर रहे थे और आपको छींक आ गई तो बगैर रुके आप अल्हम्दुलिल्लाह कहे तिलावत को कंटिन्यू नहीं कर सकते, बल्कि आपको वहां पर रोकना है और अल्हम्दुलिल्लाह कहना जरूरी है, फर्ज है। आप और मैं जानते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह सुब्हाना व ताला ने बनाने के बाद जब रूह फूंकी, तो सबसे पहले जो आदम अलैहिस्सलाम की जबान से निकला था कलिमा, वो था अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसीलिए आपको और मुझे चाहिए कि तिलावत के दरमियान छींक आने पर रुक जाएं और अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए फिर उसके बाद तिलावत का आगाज करें। नेक्स्ट जो है जब कोई छींके और अल्हम्दुलिल्लाह बोले, उसके जवाब में यरहकुमुल्लाह बोलने के लिए। तो एक हुआ सलाम, कोई कर रहा है आप रोकें और उसको जवाब दें। दूसरा आप खुद छींके, कोई नहीं है आसपास, आपको अल्हम्दुलिल्लाह कहना है कुरान की तिलावत रोक कर। तीसरा अगर कोई फर्द आपके रूम में
یعنی کمرے میں موجود ہے اور وہ چھینکے اور وہ الحمدللہ کہے، تو آپ اس کا جواب دینے کے لیے قرآن کی تلاوت کو روکیں گے اور اس کا جواب دیں گے، تو یہ آپ پر فرض ہے۔ تو تلاوت کو روکنا کب مسنون یا آپشنل ہوگا؟ مسنون ایک تو ہو گیا پسندیدہ یا آپشنل، یعنی آپ روکنا چاہیں رک سکتے ہیں، اگر روکنا نہیں چاہیں تو آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ تو ایسی صورت کب آئے گی؟ جب تلاوت کرتے وقت اذان ہو جائے تو تلاوت کو روکنا مسنون ہے، یعنی اوبلیگیٹری نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ سمجھیے، آپ تلاوت کر رہے تھے، ٹھیک ہے، تلاوت کر رہے تھے اور درمیان میں آپ کو اذان شروع ہو گئی، اذان سنائی دی، تو وہاں پر اگر آپ تلاوت کو کنٹینیو کر لیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نہیں کنٹینیو کر کے آپ اذان ہونے تک تلاوت کو روکنا چاہیں تو یہ بھی ٹھیک ہے، ضروری نہیں۔ لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، آپ جانتے ہیں کہ اب اذان شروع ہوگی 1 یا 2 منٹ میں، ٹھیک ہے، یا اذان چل رہی ہے، تب آپ کو یعنی یا مجھے تلاوت کرنا شروع نہیں کرنا ہے، یعنی قرآن کو پڑھنا شروع نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک آپ کر رہے تھے تلاوت آلریڈی اور درمیان میں اذان سٹارٹ ہو گئی، تو وہاں پر اگر آپ رک جائیں تو بہتر، اگر نہ رکیں بھی تو کوئی حرج نہیں، یعنی چاہیں تو تلاوت سٹاپ کر کے اذان کا جواب دیں یا پھر بغیر جواب دیے آپ تلاوت کو کنٹینیو کر سکتے ہیں، تو یہ مسنون طریقہ ہے۔ تلاوت تیزی سے کرنا، تلاوت تیزی سے کرنا جائز نہیں۔ اب یہ تلاوت تیزی سے کرنا مانے حدر کا نہیں، جو فاسٹ پڑھنا، بلکہ کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے، خصوصی طور پر میں کہوں گی کہ رمضان کے مہینے میں، یعنی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اتنا فاسٹ قرآن پڑھتے ہیں کہ ایک ایک دن میں کئی سارے جز ختم کر لیتے ہیں، کئی سارے پارے ختم کر دیے، سورے ختم کر دیے، اس طرح کا معاملہ، یعنی اتنی تیزی سے بھی آپ کو اور مجھے قرآن نہیں پڑھنا ہے، کیونکہ یہ تیزی سے پڑھنے میں کیا ہوتا ہے، بہت ساری غلطیاں ہونے کے امکانات ہوتے ہیں۔ کیسی غلطیاں ہوتی ہیں یہ آگے چل کر انشاءاللہ جب ہم لہن جلی اور لہن خفی سیکھیں گے تو آپ کو اور مجھے اس کا اندازہ ہوگا۔ تو تلاوت کو تیزی سے کرنا جائز نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 دن، 7 دن یا 1 مہینے میں قرآن پڑھ کر ختم کرنا چاہیے۔ منیمم کتنا ہو، 3 دن میں ختم کریں، اس سے کم دن میں نہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو 3 دن سے کم وقت میں پڑھتا ہے وہ قرآن کو نہ سمجھ سکتا ہے اور نہ اس کا حق ادا کر سکتا ہے، یعنی یہ ایک حدیث کا مفہوم ہے، یعنی ایک حدیث کا خلاصہ ہے۔ اب میں آپ سے یہ کہوں گی، ریکویسٹ بھی کروں گی کہ 3 days بھی ہمارے لیے بہت بہت کم ہے، کیونکہ میں اور آپ ایسے لوگوں میں سے ہیں، اللہ معاف فرمائے، کہ تھوڑا بھی اگر ہم یعنی بہت سپیڈ پڑھنے کی بھی کوشش کریں، حدر میں پڑھنے کی کوشش کریں، ہائی چانسز ہیں کہ ہم تجوید کے رولز کو سکپ کر دیں گے، یا ہم حرکات میں غلطی کریں گے یا مخارج میں غلطیاں کریں گے۔ تو چاہیے کہ دھیمے سے ہی پڑھیں، یعنی وقت زیادہ لگائیں قرآن کو مکمل کرنے میں، یہ جستجو، یہ جنون نہ ہو کہ رمضان میں 4 قرآن ختم کریں گے، 5 قرآن ختم کریں گے، 3 قرآن ختم۔ میں یہ نہیں کہتی کہ جو کرتے ہیں وہ غلط ہیں، جن کو بہت اچھے سے تجوید آتی ہے، حدر میں پڑھنا آتا ہے، الحمدللہ وہ کریں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی 3 دن میں کمپلیٹ کرنے کی۔ لیکن بس یہ جستجو یا دوسروں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کرنے کے لیے، یا بس ایک دل کو تسلی کرنے کے لیے ہم رمضان کے مہینے میں اتنا قرآن پڑھے اتنا قرآن پڑھے کر کے غلطیاں کرتے ہوئے قرآن کو پڑھنے کی بجائے بہتر ہے کہ آپ ایک ہی قرآن تکمیل کریں، مکمل کریں پورے رمضان میں، لیکن اس کا حق ادا کرتے ہوئے صحیح سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ جب قرآن کی تلاوت ہو کیا کرنا چاہیے؟ غور سے سننا چاہیے اور تدبر کرنا چاہیے، یعنی کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو
اس کے بغل میں بیٹھے لوگوں کو چاہیے جو بھی وہاں پہ موجود ہیں کہ وہ اس کو غور سے سنیں اور تدبر کریں، یعنی غور و فکر کریں۔ دھیان اگر کہیں اور ہے تو قرآن کو نہ پڑھنا اور نہ سننا چاہیے۔ یعنی اکثر ہماری عادت کیا ہوتی ہے، قرآن ہم پڑھ رہے ہیں لیکن ہمارا ذہن کہیں بھٹک رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، انسان ہے، کئی ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ہائی چانسز کے دماغ بہکتا بھٹکتا رہتا ہے، گھر کی مصروفیات میں بچوں کا آنے کا وقت ہو گیا، کئی ساری معاملات کی وجہ سے۔ تو اگر ہمارا دھیان کہیں اور پر ہے، کہیں جانا ہے ہمیں، تو اس ارجنسی میں قرآن کو نہ پڑھنا چاہیے نہ سننا چاہیے۔ اب ایک عام بات کیا ہو چلی ہے، اکثر گھروں میں کیا کرتے ہیں، قرآن کو روز مرہ پلے کر دیا جاتا ہے، یعنی یوٹیوب سے اس کی ریکارڈنگ ڈال دی جاتی ہے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، ہم اتنا مصروف رہتے ہیں، اتنا الجھ کر رہتے ہیں اپنے کاموں میں کہ قرآن چلتا رہتا ہے لیکن ہم نہ اس کو غور سے سنتے ہیں نہ غور و فکر تو دور کی بات ہے۔ غور و فکر تو ہوگا کب، جب ہم اس کو سمجھیں گے، ورڈ ٹو ورڈ ہمیں آئے گا۔ یہاں تو صرف کیا ہوتا ہے، معاملہ کے ڈال دیے چلتا رہتا ہے، بس ہم اپنی دنیا میں مصروف رہتے ہیں اور قرآن اپنی جگہ چل رہا ہوتا ہے، تو یہ بھی یعنی کرنا مناسب نہیں ہے۔ پھر سجدے تلاوت کرنا، یعنی جو قرآن کے پڑھتے وقت آپ کو جو سجدے آتے ہیں، سجدے تلاوت کرنا سنت ہے، یہ فرض نہیں ہے، اوبلیگیٹری نہیں ہے، یہ بہت غور طلب بات ہے، ٹھیک ہے۔ سجدے تلاوت کرنا سنت ہے، تلاوت کرنے اور سننے والا فوراً سجدے تلاوت کر لیں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، آپ کو سمجھیے ایسی آیت آ گئی جہاں پہ سجدے کا ذکر ہو رہا ہے، تو آپ سٹاپ کریں اور سجدہ وہیں پر یعنی کر کے ختم کر لیں۔ یہ نہیں کہ آپ جمع کرتے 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 تمام قرآن کو ختم کریں، اس کے بعد تمام سجدوں کو آپ ملا کر کریں، اس طرح سے نہیں کرنا ہے۔ افضل طریقہ، سنتی طریقہ، بہتر طریقہ کیا ہے کہ آپ کو آیت سجدہ آ رہی ہے تو رکائیں، وہاں پر آپ سجدہ کر لیں۔ الحمدللہ، تو یہاں تک یعنی میں آج کی ٹاپک آپ کی ختم یعنی کر لوں، کیونکہ اور تھوڑا زیادہ ہے جو انشاءاللہ میں نیکسٹ کلاس میں اس کا خلاصہ کروں گی۔ اب میں یہاں پہ یعنی مبینہ سے آپ ریکارڈنگ سٹاپ کر لیں۔ اسٹوڈنٹس اگر کوئی سوالات ہیں آپ کو پوچھنے کے، کوئی